کو اپنا خلد طریقہ، اس کو اپنا خلد طریقہ، گوشہ گوشہ کہہ دے گا اس کو اپنا خلد طریقہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت شورائے اہل سنت، نعرہ تکبیر۔ سب کی سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو بولے مچل کے یا رسول اللہ، اور بولے سبحان اللہ۔ عشق نبی میں دیوانا جب آقا کہہ دے گا، شیر بتاتا ملازم ہمائے، محبوب رحمان جہاں میں رحمت بن کے آئے ہیں، محبوب رحمان جہاں میں رحمت بن کے آئے ہیں۔ بولے بولے سبحان اللہ تو بول دو، محبوب رحمان جہاں بھی رحمت بن کے آئے ہیں، محبوب رحمان جہاں رحمت بن کے آئے ہیں، محبوب رحمان جہاں میں رحمت بن کے آئے ہیں، محبوب رحمان جہاں میں رحمت بن کے آئے ہیں۔ فرش زمین کا ہر گل پھوٹا، فرش زمین کا ہر گل پھوٹا، فرش زمین کا ہر گل پھوٹا، ذرا کہہ دے گا فرش زمین کا ہر گل پھوٹا، ذرا ذرا کہہ دے گا فرش زمین کا ہر گل پھوٹا، ذرا ذرا کہہ دے گا فرش زمین کا ہر گل پھوٹا، ذرا ذرا کہہ دے گا۔ آپ کا دل بھی کہے تو بول سکتے ہیں سبحان اللہ۔ عشق نبی میں دیوانا جب آقا کہہ دے گا، روز اجل جب امت یاسی پل سے گزر نہ پائے، روز اجل جب امت یاسی پل سے گزر نہ پائے گی، روز اجل جب امت اپنے جسے حسنین کا نایا۔
نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت شعراء اہل سنت شاہ اسلام جناب توفیق رضا شاہدی اقدامات اپنی ماں سے سچی محبت کرتے ہیں اس محبت کو اظہار کریں اور بولی مچل کے یاد رسول اللہ طالب جنت ماں کے قدم کو بوسا لے کر دیکھ ذرا طالب جنت ماں کے قدم کو بوسا لے کر دیکھ ذرا طالب جنت ماں کے قدم کو بوسا لے کر دیکھ ذرا نقیب اہل سنت سباسی صاحب اللہ شہر اسلام جناب عقیل صدیقی صاحب اللہ سبحان اللہ. میں ایک شعر اور پڑھتا ہوں, اس کے بعد ممتا پڑھوں گا. میں تو بھی گھر کا ہی نہیں بیٹھ جائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. لذا فرمائے آپ ہر آپ بول دیں سبحان اللہ. حضور تائی شریا کو جانتے ہیں, ان کی محبت دکھائیں اور بولیں سبحان اللہ. عشق نبی میں دیوانہ جو آقا آتا کہہ دے گا نعرہ لگے گھر فخری ازہر آج جہاں کا ہر سرنی نعرہ لگے گھر فخری ازہر آج جہاں کا ہر سرنی نعرہ لگے گھر فخری ازہر آج جہاں کا ہر سرنی نعرہ لگے گھر فخری ازہر آج جہاں کا ہر سرنی نعرہ لگے گھر فخری ازہر آج جہاں کا ہر سرنی بستی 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 کریا کریا بستی بستی کریا کریا تاج شریا کہہ دے گا بستی کریا کریا تاج شریا کہہ دے گا بستی بستی کریا کریا تاج شریا کہہ دے گا. ہو چکا ہے آدمی شیر مکتا ملازہ فرمائے مکتا ملاحظہ بنا کہنے آئے مکتا بنا. ہاں مچل کے بولی سبحان اللہ. باد خدا ہے سب سے اعلیٰ عظمت میری آتا کی پتا تو ہے سب کو کہ یہ کلام حافظ بابا صاحب کرتے ہیں, مجھے محبت کرتے ہیں, نام ڈال دیتے ہیں, میں بھی محبت کرتا ہوں, پڑھ دیتا ہوں. ملاحظہ فرمائے باد خدا ہے سب سے اعلیٰ عظمت میری آتا کی باد خدا ہے سب سے اعلیٰ عظمت میرے آقا کی باد خدا ہے سب سے اعلیٰ عظمت میرے آقا کی باد خدا ہے سب سے اعلیٰ عظمت میرے آقا کی محفل سے توفیق رضا کا محفل سے توفیق رضا کا ہر ایک مصرع کہہ دے گا محفل سے توفیق رضا کا ہر ایک مصرع کہہ دے گا محفل سے توفیق رضا کا ہر ایک مصرع کہہ دے گا عشق نبی میں